دشمنوں کو خبر کر دو خان زندہ ہے. کہتا ہے یا اللہ میرے جس امتی نے میری بات کو سنا اسے محفوظ کیا خود عمل ہے یا نہیں لیکن آگے پہنچایا اسے تو ایسی بہار دے جس میں خزاں نہ ہو اسے ایسی خوبصورت زندگی راغلا مسا کے پیمانا رکھا سیم شرابی مست پیالا رہی بات طوفان کی مہاکال تو کشتی اور باغبان تو کیا ہم تو وہ بھنور ہیں جس میں سمندر کے سمندر ڈوب جاتے ہیں. پھر سے محفل میں لوٹ آیا ہوں انداز وہی ہے الفاظ بدل لایا ہوں. اوئے زمانو مستاد پار خلق ڈیر دی خدا او من زما غندی ونی وادی وریا کا سوک چی سوکوی چیزا جزیو کمزے بس پکشم لکہ تو اس مجلس تورنے نہ ہوتی خیلی زتمن سڑائی تھا کہ قدر منی او دزان نہ کمزوری کستت زیب رہی جی اللہ اکبر دا کم خوی دا سمر مزک ہے سمر مزک ہے جی تا اوچتی او ستاق اوچتوالی دیس را خوچت سی جی تا دزان نہ کمزوری کستت وی جی تا زمان اگوائی اما اما قبرت به مرگ وای چه تو مخرات اخوارا کلو ما قبرت به مرگ وای چه تو مخرات اخوارا کلو خوشوان دایم اگر زیگم استاد و سنبلا مرگ